की बात है। अमरीकी रियासत कैंटकी का सबसे बड़ा शहर लुईविल। एक 12 साल सिया फाम लड़का शियोन नामी कंपनी की एक नई साइकिल पर खुशी खुशी एक मेले में पहुंचा। लड़के को उम्मीद थी कि मेले में बिना पैसे के उसे कैंडी और पॉपकॉर्न खाने को मिलेगी, लेकिन क्या करें, मेले में बेचारे बच्चे की साइकिल ही गुम हो गई। बच्चा साइकिल खो जाने पर गम के समंदर में डूब गया, क्योंकि माँ बाप की इंतहाई मशक्कत के बाद ही साइकिल घर में आई थी। बच्चा रोता बिलखता पछताता रहा। कुछ देर बाद रोते रोते बच्चा पुलिस के पास गया और एक जाने पहचाने पुलिस वाले से बोला, अगर मुझे चोर मिल जाए तो मैं मार मार के उसका हुलिया बिगाड़ दूंगा। उस पुलिस वाले का नाम था जो मार्टिन और वो एक अच्छा बॉक्सर भी था। उसने लड़के से कहा कि साइकिल भी ढूंढ लेंगे, चोर को भी पकड़ा जाएगा और फिर तुम उसको खूब मुक्के मारना। तो क्या तुम्हें मुक्के मारने आते हैं? बच्चे ने मासूमाना अंदाज में जवाब दिया कि वो इस फन से वाकिफ नहीं है। जो मार्टिन ने यहीं से इस बच्चे को बॉक्सिंग सिखानी शुरू कर दी। यहीं से करियर स्टार्ट होता है दुनिया के आज तक के सबसे अजीम और सबसे कदावर एथलीट का, और इस एथलीट का नाम है कैशियस मार्सिलस क्ले जूनियर। वही कैशियस क्ले जिन्हें दुनिया मोहम्मद अली के नाम से जानती है। बॉक्सिंग की दुनिया के शहंशाह, खेल जगत के सिकंदर और करोड़ों दिलों की धड़कन मोहम्मद अली। दुनिया उस चोर की मरूनी मिन्नत है जिसने 1954 में उनकी साइकिल चुराई थी। ऐसा ना होता तो गालिबन कैशियस क्ले को कोई नहीं जानता। कैशियस क्ले जब पहली मर्तबा बॉक्सिंग रिंग में उतरे तो इस कदर मार पड़ी कि नाक से खून बहने लगा, लेकिन अपनी शिकस्त के महज 6 हफ्ते बाद कैशियस क्ले ने बॉक्सिंग रिंग में अपनी पहली लड़ाई जीत ली। इस मुकाबले को टेलीविजन पर पूरी कैंटकी रियासत में दिखाया गया। इस जीत पर क्ले के वालिद का दिल बाग बाग हो गया, जो बिलबोर्ड पेंट करके बड़ी मशक्कत के बाद ही 2 वक्त की रोटी कमा लेते थे। 18 साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते यह बच्चा अमेरिका का सफिया अव्वल का बॉक्सर बन चुका था। इसने 2 कौमी ग्लव्स टाइटल, 2 एमेच्योर टाइटल और कई और टाइटल जीते थे। महज 6 सालों में इस खिलाड़ी ने 100 मुकाबलों में हिस्सा लिया और उनमें से 92 में जीत हासिल की। 1960 की रोम ओलंपिक्स में कैशियस क्ले को लाइट वेट बॉक्सिंग में अमेरिका की नुमाइंदगी करने का मौका मिला, लेकिन कैशियस क्ले रोम जाने से कतराते थे। उन्हें हवाई जहाज में सफर करने से डर लगता था। वो कहते थे, मैं बॉक्सिंग छोड़ सकता हूं लेकिन हवाई जहाज में सफर नहीं कर सकता। कोच की काफी मिन्नत समाजत के बाद क्ले रूम चलने पर तैयार तो हो गए, लेकिन खौफजदा क्ले ने एक फौजी स्टोर से पैराशूट खरीद लिया ताकि उड़ान के दौरान अगर जहाज को कुछ हो गया तो वो पैराशूट के जरिए कूद जाएगा। जहाज में चढ़ने की बारी आई तो क्ले बिल्कुल डरा डरा और सहमा सहमा था। कैशियस क्ले की जान तब तक सोई पर लटकती रही जब तक जहाज के पहियों ने रूम के रनवे को छू न लिया। यहां उतरते ही उनकी जान में जान आई। बॉक्सिंग रिंग में उतरे तो एक के बाद एक बॉक्सर की छुट्टी कर दी और अमेरिका के लिए लाइट वेट कैटेगरी में सोने का तमगा हासिल किया। रोम ओलंपिक्स से लौटने के बाद क्ले अमेरिका में एक होटल में खाना खाने गए, लेकिन खाना न मिला। वेटर ने उनसे कहा, सॉरी वी डोंट सर्व नीग्रोज। क्ले वहां से एहतिजाजन चल तो दिया, लेकिन मन ही मन में सोचने लगा कि आखिर ऐसा क्यों होता है। रंग नस्ल का ये भेदभाव क्ले को आगे भी सहना पड़ा और नस्ली इम्तियाज के हमले उन पर बार बार होते रहे। 1960 के बाद अगले 4 साल तक क्ले ने 19 मुकाबले लड़े, जिनमें 15 में उन्होंने अपने हरीफ खिलाड़ियों को नॉकआउट कर दिया। अब क्ले का अगला हदफ वर्ल्ड हैवीवेट टाइटल था। उन दिनों ये टाइटल सोनी लिस्टन के पास था। क्ले सोनी लिस्टन को चैलेंज करने के लिए लास वेगास चले गए, जहां लिस्टन एक क्लब में जुआ खेल रहे थे। वो बड़े गुस्से में थे क्योंकि वो जुआ हार रहे थे। क्ले की बातों ने उन्हें और ज्यादा गुस्सा दिला दिया। दोनों में जबरदस्त नोकझोंक हुई। कुछ देर बाद क्ले वहां से चल दिए, लेकिन दूसरे रोज वो उनके घर चले गए। घर के बाहर क्ले लिस्टन को आवाजें कसने लगे। लिस्टन गुस्से में बेकाबू हो रहे थे। बिलाखिर उन्होंने कैशियस क्ले का चैलेंज कबूल किया और यूं 25 फरवरी 1964 को वर्ल्ड हैवीवेट टाइटल के लिए दोनों का आमना सामना तय पाया। मुकाबले से पहले क्ले ने एक जुमला कहा और ये जुमला बाद में उनकी पहचान बन गया। जुमला था, फ्लोट लाइक ए बटरफ्लाई, स्टिंग लाइक ए बी एंड प्रिडिक्टिंग ए नॉकआउट। मतलब एक ही तितली की तरह उड़कर शहद की मक्खी की तरह डसो और फिर एक नॉकआउट की तवक्का रखो। क्ले की यह बड़ी खूबी थी कि वो रिंग में तितली की तरह उछलते कूदते थे। उनका हरीफ उनका पीछा करते करते थक जाता था। दूसरी तरफ क्ले अपने मुखालिफ पर मुक्कों की बारिश कर देते थे। वो मुकाबलों से पहले ही मीडिया में आके अपने हरीफ के खिलाफ जोरदार बातें करते थे और इस बात का इंकशाफ करके सनसनी फैला देते थे कि वो इतने वक्त में और इतने राउंड्स तक अपने हरीफ को जेर कर देंगे। कैशियस क्ले की इन तरकीबों से पूरी दुनिया में उनकी एक जबरदस्त इमेज बन गई थी
ان کے ہر مقابلے کی ٹکٹیں ہاتھوں ہاتھ بک جاتی تھیں اور ٹکٹ کاؤنٹر کے باہر سولڈ آؤٹ کا بورڈ لگتے دیر نہیں لگتی تھی. لوگ ان کے دیوانے ہو گئے تھے اور ان کے ہر میچ پر پوری دنیا میں بڑی بڑی شرطیں لگتی تھیں. 25 فروری 1964 ایک طرف ورلڈ ہیوی ویٹ باکسنگ چیمپئن سونی لسٹن اور دوسری طرف 22 سالہ ابھرتے ہوئے کیشیس کلے. دونوں رنگ میں اترے تو لسٹن نے اپنے گلاؤز پر تیل لگایا تھا جس سے کلے کی آنکھوں اور چہرے پر سخت جلن ہونے لگی. کچھ دیر کے لیے انہیں دکھائی دینا بند ہو گیا لیکن چھٹے راؤنڈ میں انہوں نے خود کو سنبھال لیا اور لسٹن کی اس قدر دھلائی کی کہ اس کی ایک آنکھ کے نیچے زخم ہو گیا. اس زخم کی وجہ سے 7ویں راؤنڈ میں سونی لسٹن رنگ میں نہیں آئے اور یوں کیشیس کلے کو فاتح قرار دیا گیا. اس جیت کی خوشی میں کلے فاتحانہ انداز میں چیخنے لگے, میں دنیا کا عظیم انسان ہوں, میں دنیا کا بادشاہ بن گیا ہوں, میں دنیا کا چیمپئن ہوں, میں خدا سے باتیں کرتا ہوں, وغیرہ وغیرہ. ان کی ان باتوں نے پوری دنیا میں سنسنی پھیلا دی. امریکہ اور دنیا کے دوسرے خطوں میں چمی گوئیاں ہونے لگی کہ یہ معاملہ آخر ہے کیا اور کیشیس کلے کی ان باتوں کے پیچھے کیا راز چھپا ہے. ورلڈ ہیوی ویٹ ٹائٹل جیتنے کے محض 2 دن بعد کیشیس کلے نے دنیا کو پھر چونکا دیا. انہوں نے باضابطہ طور سے اعلان کر دیا کہ وہ مسلمان ہو گئے ہیں اور اب ان کا نام کیشیس کلے نہیں بلکہ محمد علی ہے. کلے کے مسلمان ہونے کی اصل وجہ تھی نیشن آف اسلام. یہ ایک سیاہ فام تحریک تھی جس کے سربراہ علی جاں محمد تھے. امریکی ٹائم میگزین نے محمد علی کے اسلام قبول کرنے کا ایک دلچسپ واقعہ بیان کیا ہے. واقعہ 1959 کا ہے. کلے نے نیشن آف اسلام کا ایک اخبار پڑھا تھا جس کا نام تھا محمد سپیکس. اس اخبار میں ایک کارٹون چھپایا گیا تھا جس میں دکھایا گیا تھا کہ امریکہ میں لائے گئے کالے غلام مسلمان تھے اور ان کے سیاہ فام مالکان نے انہیں تشدد کر کے عیسائی بنایا تھا. کلے کو یہ کارٹون بہت پسند آیا اور یہیں سے ان کا دل اسلام کی طرف پگھلنے لگا. اس کے بعد 5 سال میں یہ دل پوری طرح سے اسلام کا گرویدہ ہو چکا تھا. کیشیس کلے کا محمد علی بننا امریکیوں کو قطعاً گوارا نہ تھا. امریکی ان کا نیا نام قبول کرنے کے لیے بالکل تیار نہ تھے. رنگ بھید کا عالم یہ تھا کہ ان کے اپنے شہر لوئی ویل کے اخبارات ان کا نام محمد علی کے بجائے کیشیس کلے ہی لکھتے تھے. لیکن محمد علی کو گوارا نہ تھا کہ کوئی انہیں کیشیس کلے کہہ کے پکارے. کئی سیاہ فام باکسرز انہیں اس نام سے پکار کر چڑھاتے تھے. علی نے ان سب کی باکسنگ رنگ میں اس قدر دھلائی کر دی کہ وہ پہلی راؤنڈ میں ڈیر ہو گئے. سونی لسٹن ہیوی ویٹ ٹائٹل کے لیے ایک مرتبہ پھر محمد علی کے مقابلے کے لیے آئے. محمد علی نے پہلی راؤنڈ میں اس قدر زوردار رائٹ پنچ مارا کہ دوبارہ اٹھنے کی ان کی ہمت نہ ہوئی. لیکن پھر وہ دور بھی آیا جب محمد علی سے ان کے میڈل چھین کر انہیں تنہا کر دیا گیا. ان کی باکسنگ کھیلنے پر پابندی لگا دی گئی. ان کے کریئر کے بیش قیمتی 3.5 سال ضائع کر دیے گئے. اس سب کی وجہ کیا تھی جانیے کھیل کے میدان سے کے اگلے شمارے میں. محمد علی خود باکسر نہیں بننا چاہتے تھے, کبھی سوچا نہیں تھا. ایک حادثے کی وجہ سے بنے. دیکھیے وہ جاوید نے ڈسکرائب کیا ہے اور اس سائیکل چور کا شکریہ بھی کیا ہے. جب 12 سال کی عمر میں میلے میں گئے, سائیکل کھو گیا تو جو مارٹن کے پاس گئے اس کو کہا کہ میری سائیکل کھو گئی ہے تو کیا کرو گے. کہا کہ مجھے ملے گا اس کو بہت پیٹوں گا. کہا اگر پیٹے گا تو اس کے لیے تمہیں باکسنگ آتی ہے. کہا نہیں آتی ہے. تو کہا کیسے پیٹو گے. کہ میں باکسنگ سکھاؤں گا. کیونکہ جو مارٹن پولیس والے تھے اور خود باکسنگ کرتے تھے اور جو مارٹن نے ان کو باکسنگ سکھانی شروع کی اس وقت. یعنی پہلے استاد وہی تھے. ہاں وہ کمال دیکھیے نا, وہ سائیکل چور کا بڑا رول ہے دی گریٹسٹ اسپورٹس مین آف ہسٹری میں. اب دیکھیے یہ کرنا تو اوپر والے کو ہوتا ہے, کچھ بہانے ہو جاتے ہیں. اور اس کے بعد جو جیسے ان کی پروگرس بھی. اور یہ ایک بات جاوید نے انٹرسٹنگ کہی کہ آپ نے بھی سنی ہوگی, جہاز میں چڑھنے سے ڈرتے تھے. جی جی جی. تو کہا کہ جب اولمپکس ٹیم اناؤنس ہوئی میں نہیں جاؤں گا روم, جہاز میں جانا ہے, مجھے شپ میں بھیجو. اب اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی, جب وہ ٹرائلز کے لیے گئے نا اولمپکس کی کیلیفورنیا جہاز میں, وہ بڑی بمپی رائڈ تھی. جہاز نے راستے میں بڑے ہچکولے کھائے. تو ان نے کہا مشکل سے بچاؤں میں, اب تو میں جہاز میں چڑھنے والا نہیں. پھر مگر جب جہاز میں چڑھے تو پھر وہ پیراشوٹ لائے ایک ملٹری اسٹور سے, وہ پہن کے بیٹھی کہ اگر میں جہاز سے گر گیا تو آنکھیں بند کر کے ان سفر کوئی کیا ہوگا. پھر روم پہنچے تو روم میں تو پتہ ہی ہے کہ ان نے وہ کیا کمال کر دیا, گولڈ میڈل جیتا. گولڈ میڈل جیت کے آئے تو ریسٹورینٹ میں چلے گئے کھانا کھانے کے لیے, وہاں ان کا داخلہ نہیں ملا. ان کے دوست تھے, ان کو نکال دیا باہر, ادھر سے کہا نہیں تم نہیں کھا سکتے یہاں کھانا, کالوں کو. امریکہ میں وہ تھا بلیکس اینڈ ڈاگس ناٹ الاؤڈ, یہ معاملے تھے. وہاں بہت برے حالات تھے.
اور اس میں ایک چیز اور بھی ہوئی کہ جب یہ وہاں سے باہر نکلے تو یہ کیا کرتے تھے, جیتنے کے بعد قمیض کے اندر گولڈ میڈل پہن کے گھومتے تھے. جی یہ ان کی بایوگرافی میں لکھا ہے. تو یہ گئے ریور اوہایو پہ اور اٹھا کے گولڈ میڈل پھینک دیا دریا اپنا. مجھے نہیں چاہیے, مجھے نہیں سمجھ آتا ہے میں نے کس ملک کے لیے جیتا ہے گولڈ میڈل اور کیوں جیتا ہے. 18 سال کے تھے, ٹین ایجر ایک تھا, گولڈ میڈلسٹ تھا. تو اس میں یہ ہوا کہ پھر 96 میں ان کو لوٹایا گیا اٹلانٹا اولمپکس میں کہ وہی اس کا میڈل ایک بنا کے. پھر لوگوں نے کہا نہیں, یہ تو ان نے پھر بعد میں ایک بار کہا کہ مجھے نہیں یاد ہے میں نے پھینکا کہ نہیں, لیکن بایوگرافی میں یہ لکھ چکے ہیں تب ان کو پارکنسن ڈیزیز نہیں تھی. جب پارکنسن ہوئی تب لوگوں نے پوچھا, تب ان کو بہت سی چیزیں بھول گئی تھے. تو ان نے کہا مجھے یاد نہیں ہے میں نے کبھی پھینکا, میں نے لایا, وہ کھو گیا ہوگا. لیکن وہ دریا میں ان نے پھینکا تھا اور یہ ان کی بایوگرافی میں پورا درج ہے کہ انہیں دریا میں پھینکا. تو اس دور سے نکلتے نکلتے جیسے جاوید نے کہا کہ پھر وہ 2 دن کے بعد ورلڈ چیمپئن بننے کے مسلمان ہو گئے. اس کے پیچھے ساری یہ کار فرما تھی چیزیں کہ اگر آپ کی آئیڈینٹی نہیں بنتی, ایز بلیک کرسچن ان امریکہ یو ہیو نو آئیڈینٹی, ایز اے مسلم ایٹ لیسٹ آئی ہیو این آئیڈینٹی, کیونکہ وہاں کوئی